نرے سواگت ویلکم ہارننگ چھ سے یہ چلن مز بچ روشنی چاند سے ہے ستاروں سے نہیں محبت ایک سے ہے ہزاروں سے نہیں ہزاروں کے مرنے والے کپاڑا کے شیطان کتنے بدبخت ہے کون ہے کہاں سے آتے ہیں مزبلا I'm a fan of Pyroscorpion. بہٕ چھُس گورمنٹس اپیل کران مےٚ چھنہٕ یہِ سیکیورٹی ضوٚرتھ کینٛہہ برائے مہربٲنی کٔرِتھ یہِ تُلِو تھوٚد یہی نہیں ابھی اور سنیے آوارا کوتا یم چھ سری نگر پیٹھ بابا ڈسٹرکٹ سری نگر پیٹھ تم ونان تمام کوتا یم چھ تراوان رات کس گاندر گامن من بہ دمے گلاب دینہ پترایا کنا میون محبت مے ترایا مے کرے غلطی مے گز زارس تو ٹینشن ہے تم بال یار بہ کس کا دا چھ مسلمان ہے محبت اس کی تو چھ بے ایمان ہے بند کرو ہاتھ جوڑ کے میں مودی صاحب سے گزارش کرتا ہوں یار لگیو کرہنے داڑی پاک محبت اس کا نہ مارے کون ہیں یہ لوگ کہاں سے آتے ہیں رس گو ہرتال ہے بھائی کیوں نہیں آئی بال یار سن کی یہاں کو جانا چکتا ہے عامر خان چھ چان کو اے بابا لانا تھی بابا